بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والله يختص برحمته من يشاء. صدق الله مولانا العظيم. قال النبي صلى الله عليه وسلم: العلماء ورثة الأنبياء، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. بزرگان محترم، آج ہمارا یہ اجتماع بخاری شریف کے اختتام پر منعقد کیا گیا ہے. میں اپنے عزیز طلباء کرام سے درخواست کروں گا کہ آج آپ کے سروں پر یہ تاج جو پہنایا جا رہا ہے، یہ اللہ نے آپ کو بطور امانت کے محفوظ فرمایا. ابھی آپ کے سامنے آخری صبح ہوگا جس میں ہمارے شیخ حدیث آپ کو سند حدیث کی جلد مرحمت فرمائیں گے. یہ سند حدیث آج جامعہ مخزن العلوم خان پور میں جو آپ کو مرحمت کی جائے گی، اس کا تعلق گنبد خضرا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سینہ اقدس تک اس کا انصراف ہوگا. دنیا والوں، ہمارے یہ مدارس، ہماری یہ مساجد، ہمارے یہ علماء کرام، ہمارے اکابرین امت، جنہوں نے 15 صدیوں سے امت کے سامنے دین کو محفوظ فرمایا، اور میں اپنے طلباء کرام سے یہ عرض کروں گا کہ آپ کو یہ امانت، اور بالخصوص اس قرآن عرضی پر جن جن نفرات کے پاس جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سینہ کی امانت سپرد کی گئی ہے، وہ تاریخ بتاتی ہے کہ گنبد خضرا سے، سینہ نبوت سے، مدینہ طیبہ سے، قلب نبوت سے، جسد نبوت سے یہ پھوٹنے والا نور اور یہ پھوٹنے والی خوشبو جب قرآن عرضی کو منور کرنے چلی ہے، میرے اقابر علماء کرام تشریف فرما ہے، دنیا کی تاریخ شاہد ہے کہ ایک ایک کرن نبوت دارالعلوم دیوبند کی چار دیواری سے گزر کر اور ایک ایک خوشبو نبوت دارالعلوم دیوبند کی چار دیواری سے گزر کر اور ایک ایک دور نبوت، فرمان نبوت، سنت نبوت، تعلیم نبوت، دین نبوت امت کے پاس اگر پہنچا ہے، میرے دارالعلوم دیوبند کی چار دیواری سے گزر کر امت کے سینوں پر پہنچا ہے. اکابرین دیوبند، اکابرین دیوبند. دنیا والوں، میرے شیخ الاسلام حافظ الحدیث حضرت مولانا محمد عبداللہ درخواست نقل اللہ مرکزہ نے 5 صدی تک اس دھرتی پر اللہ کے دین کی اس امانت کو انسانیت تک پہنچایا. آپ کا پاکستان، میں آپ کو عرض کرنا چاہتا ہوں، کوئی مدرسہ اور سنت پر جماعت علماء دیوبند کا تیری پاکستان کی دھرتی پر نہیں ہے جس کی پہلی عید میرے شیخ درخواستی میں نہ رکھی ہو. اور آج بھی مکہ مکرمہ میں، مدینہ طیبہ میں، شؤون حرم کے اندر جو قرآن کی تعلیمات، قرآن کی تدریس وہاں منظر ہوتا ہے، وہ بھی صدقہ ہے میرے شیخ درخواستی کی خیرات کا، وہ بھی صدقہ ہے میرے شیخ درخواستی کے احسان کا، وہ بھی صدقہ ہے میرے شیخ درخواستی کی توجہات کا. آج فارغ التحصیل ہونے والے طلباء کرام، میں آپ سے اتنی گزارش کروں گا کہ آپ کی الف با
پاک سے لے کر بخاری شریف کی آخری حدیث تک یہ علم جو ملا ہے اور یہ خیرات جو ملی ہے جو بندی جد کے نام پر ملی ہے، ہم نے کتنا لقمے مقصد میں کھائے ہیں، امدادی حبیب المدارس میں کھائے ہیں، جس سے صدر سے کا طالب یہاں موجود ہو، ہمیں لقمہ جو ملا ہے اللہ کی قسم وہ جو بندی جد کے نام پر ملا ہے۔ حافظ حدیث اللہ تعالیٰ عبداللہ درخواستی جامع مخزن العلوم جامع امدادی حبیب المدارس عالم داسی دربارے کے نام، یہاں اگر اکابر کے سامنے فخر سے یہ کہہ دوں تو کوئی اس میں بناوٹ نہیں ہوگی، تمام مصادق اپنے اپنے مدرسوں کو دیکھیں، اس وقت پاکستان کی سرزمین کو دیکھیے، مساجد اہل سنت والجماعت علماء دیوبند کے آباد ہیں، مساجد تیری آباد، مدارس تیرے آباد، خانقاہیں تیری آباد، تبلیغی مراکز تیرے آباد، جہاد کے مراکز تیرے آباد، تصنیف و تعریف تیری آباد، ان کے مدارس تو دیران پڑے ہوئے ہیں، مسجد تو ان کا امام نہیں ملتا، اگر ملتا ہے تو سب کا دیوبند ملتا ہے۔ اللہ نے یہ برکتیں آپ کو نصیب کی، سیاست کا میدان سیادت تیرے پاس ہے، تبلیغ کا میدان سرداری تیرے پاس ہے، تصوف کا میدان سرداری تیرے پاس ہے، مدارس کا میدان سیادت تیرے پاس ہے۔ آپ بتائیے کہ اللہ نے کتنے بڑے اقابر سے ہمارا انصراف قائم کیا۔ علماء کرام، جو نمک ان مدارس میں ہم نے جو بندی جب کے نام کا کھایا ہے، چٹائی پر بیٹھ کر چابی سر پر لے کر کسی گاؤں سے روٹیاں لے لینا اور چند جگہوں پر گزارا کر لینا، میری جو بندی جب تو قربان نہ کرنا۔ آپ عالم بن کر جا رہے ہیں، مختلف فتن آئیں گے، کہیں سے ممکن حدیث، کہیں سے ممکن حیات النبی، کہیں سے معیار حقانیت صحابہ کا ممکن، کہیں سے معراج جسمانی کا ممکن، کہیں سے کوئی فتنہ اور کہیں سے کوئی فتنہ، کہیں سے خارجیت، کہیں سے اعتزاز، ہر قسم کے فتنے منہ کھولے کھڑے ہوں گے۔ جب بھی کوئی فتنہ سامنے آئے میرے شیخ درخواستی کی طرف نگاہ کرنا، میرے مولانا اجمل خان رحمہ اللہ کی طرف نگاہ کرنا، میرے لاہوری کی طرف نگاہ کرنا، میرے دین پوری کی طرف نگاہ کرنا، میرے نانوتری کی طرف نگاہ کرنا، میرے گنگوہی کی طرف نگاہ کرنا، میرے مدنی کو دیکھنا، میرے اقابر کو دیکھنا، یہ ہوتی ہے نمک حلالی۔ اور یاد رکھنا، میں اکثر عرض کرتا رہتا ہوں، ہمیں اپنے اقابر کا انتھا مقلد بننا پڑے گا۔ ایک موقع پر میں نے عرض کیا کہ ہم اپنے اقابر علماء دیوبند کے اندھے مقلد ہیں، ایک ساتھی نے سوال کیا، الجمعیت کے اندر قدرتی میں نے مضمون پڑھا، ایک خان میں مولانا اسد مدنی رحمہ اللہ تشریف لائے، انہوں نے یوں ارشاد فرمایا کہ ہم اپنے اقابر علماء دیوبند کے اندھے مقلد ہیں۔ میرے عزیز برائے کرام، اس دستار کی شان باقی رکھنی ہے، اس دستار کی شان باقی رکھنی ہے، یہ دستار میرے اقابر علماء دیوبند کے صدقے آج تیرے سروں پر سجائی گئی ہے۔ یاد رکھنا، مسجد کی جھاڑو دینا، مسجد کی چٹائی پر بیٹھ کر قرآن پڑھانا، مسجد کے ممبر پر بیٹھ کر قرآن و سنت کی تعلیم دینا، مسجد کے مینار سے اللہ اکبر کی اذان کو بلند کرنا، دین کے کسی شعبے سے متعلق رہنا، یہ ہماری آپ سے گزارش ہے۔ پروردگار کائنات ہمارے اس مرکز علمی جامعہ بخشن علوم جو خیرات ہیں شیخ درخواستی کی، اللہ قیامت کی صبح تک ہمارے اس مرکز کو تابندہ رکھے۔ میرے برادر محترم مولانا فضل الرحمان درخواستی دام برکات عالیہ، اللہ ان کو جزائے وافرہ نصیب فرمائے، اللہ ان کی صحت کو مزید قوت مرحمت فرمائے، ان کے برادران کی اللہ تائید فرمائے۔ میرے برادر صغیر
مولانا محمد عاشق رحمہ اللہ کی وفات پر حضرت نے مجھے حکم فرمایا والی مکی میں بھی آپ کا پانچوں بھائی ہوں، حضرت نے درخواست کی کہ خانواد کا احسان ان کے صاحبزادے تشریف فرما ہے کہ میرے دادا حاجی غلام حسین شاہ رحمہ اللہ رمضان شریف کی عید پر حضرت درخواست رحمہ اللہ کو ہیڈ پنڈم سے گھوڑی پر جاتی والی لے جاتے تھے، اور حضرت درخواست رحمہ اللہ ہمارے ہاں عید پڑھایا کرتے تھے، اس خانواد کا احسان مولانا حبیب اللہ کی نسل بھی نہیں ادا کر سکتی، آج میرے فضل الرحمان نے مجھ پر احسان کیا کہ میرے بچوں کو بلا کر فرمایا مکی محرم میں مبتلا ہے، تیرے بچوں کی دستار بندی فضل الرحمان کرے گا، میں تیرے غم میں برابر کا شریک ہوں، خانواد درخواست تھی، میں اپنے مولانا امجد خان کے سامنے جرات سے کہہ رہا ہوں، مولانا حبیب اللہ کی شیخ درخواست کا مقروض تھا، محمد مکی کی فضل الرحمان کا مقروض ہے، مولانا حبیب اللہ کی نسل قیامت تک شیخ درخواست کے خاندان کا احسان نہیں اتار سکتی، اللہ ہمیں اپنے آقا کر کی قدردانی نصیب فرمائے، وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔